बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज 7 सितंबर और हफ्ते की सुबह है और आज हम दो खबरों पे बातचीत करेंगे। और इसमें एक खबर तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 8 सितंबर इतवार के रोज़ जो इस्लामाबाद में जलसा होना है संजानी के करीब, उससे 2 रोज़ पहले सेनेट और नेशनल असम्बली ने इस्लामाबाद से मुतल्लिक पीसफुल असम्बली एंड पब्लिक ऑर्डर एक्ट 2024 मंजूर किया है। और ये कितना खौफनाक कानून होगा पाकिस्तान के सियासी मुस्तकबिल के हवाले से, इसके हवाले से हम बातचीत करेंगे। और ये इस बिल के तनाजुर के अंदर भी इस वक्त इस्लामाबाद रावलपिंडी के अंदर बड़े ज़िम्मेदार लोग ये कह रहे हैं कि इक़्तिदार के ऐवानों में इस वक्त खौफ का राज है। हुकूमत के अंदर इस वक्त एक खौफ की लहर पैदा हुई है कि पाकिस्तान के अवाम अगर बड़े पैमाने के ऊपर सड़कों पर निकल आए तो ये हुकूमत एक दिन भी नहीं ठहर सकेगी और ये तिनके की तरह बह जाएगी। इतनी कमज़ोर हुकूमत है कि इसकी बेस बुनियाद बिल्कुल नहीं है, ये बेसलेस हुकूमत है। इसलिए जो है कि हर इक़्तिदार की जो राहदारी है वहाँ पर एक खौफ की कैफियत पाई जाती है। इसीलिए कहीं आपको ये नेशनल असम्बली और सेनेट के अंदर इस किस्म के कानून पास होते हुए नज़र आ रहे हैं। इस कानून की डिटेल भी आपसे जब शेयर करेंगे तो आप हैरान होंगे इसके अंदर क्या कुछ जो है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने ये कानून बनाया है और मुस्तकबिल में ये इनके खुद गले कैसे पड़ेगा ये भी आपको हम बताएंगे। और इसमें एक और चीज़ जो है कि आपसे हम शेयर करेंगे जिसके बारे में ख़ुद पीपल्स पार्टी और नून लीग के जो ज़िम्मेदारान हैं, बड़े ज़िम्मेदार हलके हैं, जो ये कहते हैं कि शहबाज शरीफ साहब और आसिफ अली ज़रदारी साहब ने इतनी बड़ी संगीन गलती की है कि एक किस्म की सियासी जमातों की या हुकूमत की दाढ़ी उठा के उन्होंने सरकारी बाबुओं के हाथ में दे दी है, सरकारी अफसरों के हाथ में दे दिया है। और इससे जो है कि आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मामलात कितने जो है कि परेशान कुन इस वक्त हुकूमत और हुकूमत में शामिल सियासी जमातों के लिए हैं। इसमें जो सबसे अहम चीज़ है कि पीसफुल असम्बली एंड पब्लिक ऑर्डर एक्ट 2024 जो है कि ये बिल्कुल ऐन एक दिन पहले 8 सितंबर को पीटीआई का जलसा होना है और फिर जलसा गाह जो है कि वो भी तब्दील की गई है। पहले संजानी से जो है कि ये मगरबी तरफ जो है कि आर्मी वेलफेयर ट्रस्ट जो इंटरचेंज है उसकी जानब था पसवाल रोड के ऊपर, अब इसको जीटी रोड के इस्लामाबाद साइड के ऊपर जो है कि जहाँ पे मवेशियों की मंडी लगती है उसमें जो बड़ा मैदान है वहाँ पे शिफ्ट किया गया है। और इसके साथ साथ जो है कि खौफ के आलम के अंदर जहाँ पे ये कानून है इसमें 3-4 चीज़ें बड़ी खौफनाक चीज़ें इसके अंदर कही गई हैं। एक तो ये है कि जी डिप्टी कमिश्नर साहब को ये इख्तियार दिया गया है कि वो 7 दिन पहले उनको तहरीरी तौर के ऊपर दरख्वास्त देनी होगी, उसमें पब्लिक गैदरिंग का जो जलसा होगा उसका मकसद बताना होगा, उसमें कौन लोग शरीक होंगे उनकी तादाद बतानी होगी और फिर उसमें कुछ कंडीशन जैसे होती हैं वो सारी की सारी होंगी। और ये जब अगर डीसी साहब जो है कि इजाज़त दे देंगे या नहीं देते तो उनके फ़ैसले के ख़िलाफ़ जो है कि आप चीफ़ कमिश्नर के पास अपील कर सकते हैं। चीफ़ कमिश्नर साहब भी अगर आपको फ़ैसले की इजाज़त नहीं देते तो फिर आप उनके ख़िलाफ़ होम सेक्रेटरी यानी कि सेक्रेटरी दाखिला जो है उनके पास जो है कि नज़रसानी की दरख्वास्त कर सकते हैं। और फिर उसके बाद जो है कि आप अदालत के अंदर जाएंगे। तो ये 3 फेजेज़ इसके अंदर क्रिएट किए गए हैं ताकि आपने किसी को जलसे की इजाज़त ना देनी हो तो पहले एक के पास, जब अदालत के पास जाएंगे तो कहेंगे जी कानून में देखें ना जी डीसी साहब के फैसले के खिलाफ तो कमिश्नर साहब के पास जा सकते हैं, कमिश्नर साहब के फैसले के खिलाफ सेक्रेटरी साहब के पास जा सकते हैं। तो ये पहले ही अदालत में आ गए तो इनको पहले जो मुतलका फोरम है वो यूज़ करने चाहिए और फिर यहाँ पे आना चाहिए तो ताकि ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों को डिले किया जा सके। एक तो ये मामला है। दूसरा, इसके अंदर जो एक चीज़ दी गई है जो सबसे ज़्यादा परेशान कौन है वो ये है कि अगर डिप्टी कमिश्नर साहब इजाज़त दे भी देते हैं डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट साहब कि आप जलसा कर सकते हैं, लेकिन जो मुतलका थाना है वो किसी भी नक्शे अमन या अमन अमान की सूरत हाल के पेश नज़र जो है कि बज़ोर ताकत जो है कि वो इसको रोक सकता है, उसको ये पावर दी गई है। अब ये एक पुलिस स्टेशन को या थानेदार को ये इख्तियार दे देना कि वो किसी भी पब्लिक गैदरिंग को ये समझ के कि ये नक्शे अमन के लिए ख़तरा हो सकता है, ये तो हर की एक्टिविटी फिर होगी तो आप उसको रोक सकते हैं। और फिर अभी अगर पीटीआई के इस जलसे को देखें तो इसमें हमने पहले भी कहा कि आपको अपने एक वीलॉग के अंदर वो तमाम 5 रूट्स बताए थे कि किस तरह से सड़कों को बंद किया जा रहा है। जीटी रोड को इवन संजानी और तरनोल के दरमियान 2 जगह से बंद किया जा रहा है ताकि कोई ट्रैफिक इधर से ना आए, सिर्फ मोटरवे के रास्ते से आए या जो मरगला एवेन्यू है, ईरान एवेन्यू जिसका नाम दिया गया, इस्लामाबाद की नई सड़क बनी है कि उसके रास्ते से आए। ये तो जहाँ पे 40-50 किलोमीटर का रास्ता था उसको 150 किलोमीटर का रूट बनाया गया ताकि लोग जो है कम से कम पहुँच सके। और फिर दूसरा खौफ का ये आलम है कि इस्लामाबाद के अंदर जो है कि जो क्राइम रिपोर्टर्स हैं जो पुलिस के साथ राब्तों के अंदर हैं, आज शाम से ये खबरें गर्दिश कर रही थी और बहुत सी हमने ये वाक़यात भी देखे
کہ ہر تھانے کے ایس ایچ او کو یہ ٹاسک دیا گیا کہ جناب آپ نے اپنے اپنے علاقے میں 24 گھنٹوں کے اندر اندر جو ہے کہ کم سے کم 700 موٹر سائیکل ضرور پکڑنے ہیں. اب یہ 700 موٹر سائیکل کون سے ہوں گے؟ یا جن کے اوپر جو ہے کہ سبز اور سرخ رنگ کا کوئی جھنڈا بنا ہو، یعنی پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا بنا ہو، یا ایسے نوجوان جو بظاہر جو ہے کہ دیکھا سمجھا جا سکتا ہو کہ پی ٹی آئی کے کارکن ہے اور جلسے میں شریک ہو سکتے ہیں. بائک جو ہے کہ بائک تو گلیوں محلوں سے ہوتی ہوئی نکل جاتی ہے، تو ان کو آپ نے روکنا ہوگا. تو یہ اس وقت پنڈی اسلام آباد کے اندر پکڑ دھکڑ اور یہ ایکٹیویٹی بھی چل رہی ہیں. اور دوسرا جو ہے کہ یہ سارا معاملہ جو ہے کہ وہ اصل چیز یہ ہے کہ خوف اس چیز کا ہے کہ ایک دفعہ یہ مومنٹم بن گیا اور یہ کے پی سے نکل کر اسلام آباد کی طرف آ گیا تو پھر حالات بڑے خراب ہو جائیں گے. اور اسلام آباد میں یہ جو قانون بنایا گیا اس کا بنیادی مقصد بھی یہ ہے کہ اسلام آباد کو تمام اقتدار کے ایوان یہاں پر ہیں تو یہ نہ ہو کہ ڈھاکہ یا کولمبو جیسے حالات ہوں، اور جیسے وہاں پہ حسینہ واجد کو یا سری لنکا کے صدر کو ہیلی کاپٹر کے ذریعے بھاگنا پڑے تو یہاں بھی کسی کو بھاگنا پڑے. تو اس لیے جو ہے کہ یہاں پہ بالکل دور دراز اب یہ فیصلہ اس قانون کے تحت یہ کیا گیا جی کہ حکومت جو ہے نوٹیفیکیشن کے ذریعے فیصلہ کرے گی کہ یہ سنگجانی یا اس کے گرد و نواح میں کوئی جگہ مختص کی جائے گی کہ وہاں پہ یہ جلسے جلوس ہونے چاہیے. تو اسلام آباد سے آلموسٹ پورے شہر کے باہر جو ہے کہ ٹیکسلا کے قریب یہ جگہ دی جا رہی ہے کہ وہاں پہ کریں. اور یہ آپ کو یاد ہوگا ماضی کے اندر پاکستان تحریک انصاف کے دور میں یہاں پہ عدالتی فیصلے کے تحت جو ہے کہ پریڈ گراؤنڈ کو جو ہے کہ یہ فیض آباد کے اندر جو ہے کہ یہ جگہ مختص کی گئی تھی، اور لیکن اب جو ہے کہ وہاں پہ کوئی ایکٹیویٹی نہیں کرنے دی جاتی. تو یہ ساری کی ساری چیزیں جو ہیں کہ آپ کو یہ بیسیکلی اس خوف کی علامت یا اس خوف کی عکاسی کرتی ہیں جو اس وقت اقتدار کے تمام برادریوں کے اندر پایا جاتا ہے کہ عوام کسی وقت بھی اٹھ گئے تو اس بے بنیاد جو حکومت ہے، ایک مصنوعی حکومت جو ہے کہ اس کو جڑ سے اکھاڑ پھینکیں گے. تو اس لیے جو ہے کہ اس قسم کے قوانین بنائے جا رہے ہیں. لیکن ماضی گواہ ہے کہ اس قسم کے جتنے قوانین بنائے گئے ہیں پھر پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے کہ وہ چیخ و پکار کر کر کے جو ہے کہ ان کو کالا قانون اور قرار دیتے رہے ہیں. تو یہ زیادہ عرصہ نہیں لگے گا، کچھ عرصے بعد جو ہے کہ آپ پھر دیکھیے گا کہ یہ دونوں پارٹیاں جو ہیں کہ ایک بار پھر جو ہے کہ اسی قانون کو جب ان کے اوپر یہ لاگو ہوگا تو پھر یہ چیخ و پکار کر رہے ہوں گے اور کہیں گے یہ فسطائیت بن گئی. اگر پریکٹیکلی اس وقت آپ اسلام آباد کے اندر دیکھیں تو آپ کو جمہوریت نام کی کوئی چیز نظر نہیں آتی، اور یہاں پہ جو ہے کہ دور دور تک جو ہے کہ آپ کو آمرانہ طرز حکومت اور آمریت دکھائی دے گی. اور اس وقت پریکٹیکلی تمام لوگ حکومتی صفوں کے اندر جو موجود ہیں وہ بھی، اور انتظامی مشینری، اور ہر جگہ سے ہمیں ایک ہی آواز ملتی ہے کہ پاکستان میں اسلام آباد کے اندر جمہوریت نام کی چیز جو ہے کہ وہ دور دور تک نہیں ہے. اور دوسرا معاملہ جو ہے کہ جس پہ الٹیمیٹلی جو یہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت نے زرداری صاحب اور شہباز شریف صاحب نے جو ہے کہ ایک تو یہ کام کر کے کہ ڈی سی کو، چیف کمشنر کو اور سیکرٹری داخلہ کو اتنا طاقتور بنا دیا ہے کہ وہ کسی بھی سیاسی جماعت کو، سیاسی گیدرنگ کو جو ہے کہ وہ الٹ پلٹ سکتے ہیں، اور تھانے دار کو اختیار اتنا دے دیا ہے کہ ایک ایسا جو ہے کہ وہ کسی بھی پبلک گیدرنگ کو نقص امن کا خطرہ قرار دے کہ جو ہے کہ اس کو پلٹ دے، جلسوں کو، سٹیج کو پلٹ دے. دوسرا معاملہ جو دو اور نوٹیفیکیشن تھے اس حکومت نے جو کیے تھے، ایک نوٹیفیکیشن آپ کو یاد ہوگا، لوگ بھول گئے ہیں، 2 جون 2022 کو کیا گیا تھا جب پی ڈی ایم کی حکومت تھی. اور اس وقت جو پاکستان کی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے ISI، اس کو ویٹنگ ایجنسی کا درجہ دیا گیا تھا. اس سے پہلے اسپیشل برانچ IB جو ہے کہ وہ سرکاری افسروں کی تقرریاں ہوں، ACRs، اس قسم کی جو اپوائنٹمنٹس ہوں، اس میں جو ہے وہ ویٹنگ کرتے تھے کہ سیکیورٹی کلیئرنس کرتے تھے، تمام اداروں سے رپورٹ لیتے تھے، لیکن بیسک جو ہے ذمہ داری ان کی ہوتی تھی. لیکن ابھی یہ جب سے جون 2022 سے جو ہے کہ یہ اختیار ISI کو دیا گیا، اور اب آپ یہ دیکھتے ہیں کہ جو عمران خان بھی اور باقی بہت سے لوگ بھی، اور عدالتوں کے اندر بھی ابھی جو ہے کہ انٹیلیجنس ایجنسیز اور ISI کے اوپر انگلی اٹھائی جاتی ہے کہ جناب بہت سے غلط کام یہ کر رہے ہیں. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ یہ جو پاور ان کو دی گئی ہے، انہوں نے پوری کی پوری پاکستان کی جو انتظامی مشینری ہے، بیوروکریسی ہے، اس کو اپنے شکنجے میں کر لیا ہے، اور وہ ان کو ہلنے نہیں دیتے کیونکہ ان کی تقرریاں، تبادلے، ان کی پروموشن، ہر چیز جو ہے کہ وہ ISI کی مٹھی میں بند ہے. تو اس لیے جو ہے کہ یہ کنٹرول کیا جا رہا ہے. اور دوسرا جو ہے کہ 8 جولائی 2024 اس سال جو ہے کہ ایک نوٹیفیکیشن کیا گیا، اور جس میں جو ہے کہ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن آرگنائزیشن ایکٹ 1996 کی سیکشن 54 کے اندر جو ہے وہ ترمیم کی گئی. اور یہ اس میں ترمیم کر کے جو ہے کہ ISI کے گریڈ 18 اور اس کے اوپر کے افسر کو اختیار دیا گیا کہ وہ کسی بھی وقت جو ہے کہ کسی بھی ٹیلی فون یا موبائل جو ٹیلی کمیونیکیشن کا کوئی بھی سسٹم ہو، جو ای میل ہے، موبائل ہے، واٹس ایپ ہے، میسیج ہے، کوئی بھی چیز ہے، اس کو جو ہے وہ ریکارڈ کر سکتے ہیں، ٹریس کر سکتے ہیں، اور اس کو اپنے مقاصد کے لیے وہ استعمال کر سکتے ہیں. تو یہ جو دیے کہ یہ جو 2 نوٹیفیکیشن اور یہ جو ایک پیسفل اسمبلی اینڈ پبلک آرڈر ایکٹ ہے، ان کی بنیاد کے اوپر یہ کہا جا رہا ہے کہ نواز شریف صاحب کی پارٹی نے
شہباز شریف صاحب نے بیسیکلی پرائم منسٹر تھے اور آصف علی زرداری صاحب جو پیپلز پارٹی کے سربراہ ہیں اور ابھی صدر مملکت بھی ہیں، کہ اتنی زیادہ پاورز ان سرکاری بابوؤں کو دے کر بیسیکلی تمام کی تمام سیاسی جماعتوں کو اور پوری کی پوری پاکستان کی سیاست اور پارلیمان کی جو دھڑی ہے وہ ان بابوؤں کے ہاتھ میں دے دی، اور اب یہ جس طرح چاہے اس کو استعمال کر بھی رہے ہیں اور کرتے بھی رہیں گے۔ لیکن جب یہ حکومت سے نکلیں گے پیپلز پارٹی والے اور جب یہ نکلیں گے پی ایم ایل این نون والے، تو پھر ان کو اندازہ ہوگا کہ یہی قانون جب اگر ان کے خلاف استعمال ہوئے، یہی نوٹیفیکیشن جب ان کے خلاف استعمال ہوئے، تو پھر ان کو یاد آئے گی کہ اچھا ہم نے کیا کیا، اپنے ساتھ کیا ظلم کیا، اس ملک اور قوم کے ساتھ کیا ظلم کیا۔ تو اس وقت جو ہے کہ یہ ایک صورتحال ہے پاکستان کے اندر، اسلام آباد کے اندر، تو دیکھتے ہیں کہ یہ حالات کب بدلتے ہیں اور کب جو ہے کہ حقیقی جمہوریت پاکستان کے اندر، اسلام آباد کے اندر نافذ ہوتی ہے، اور اس قسم کے تمام قوانین جو قدغنیں لگاتے ہیں جمہوری اقدار کے اوپر، ان کی کب حوصلہ شکنی ہوگی اور بند ہوگے۔ آج تک کے لیے اتنا ہے۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔